أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. حضرات، ایک اعلان کے لیے مجھ سے کہا گیا تھا، میں بھول گیا. ایک صاحب سلطان صاحب نام میں بہت علیل ہیں، آپ لوگ ان کی صحت کے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ انہیں شفا کامل عطا فرمائے. ایک دفعہ صلوات بھیج دیجیے محمد. خدا اند عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ یقیناً اللہ نے چن لیا آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو تمام عالم میں. دو پیغمبروں کے انتخاب کا تذکرہ ہے اور دو آلوں کے انتخاب کا تذکرہ ہے. پیغمبروں میں جناب آدم اور نوح کا تذکرہ ہے، اور آل میں آل ابراہیم اور آل عمران کے تذکرہ. سلسلے وار میرا بیان آگے بڑھے گا، اور میرے بیان کا عنوان ہے آل رسول. یہ ذہن میں رہے، لیکن اپنے وقت کے اوپر وہ بیان بھی ہوگا. آج تو اتنا کہ اللہ نے یہ فرمایا کہ میں نے چن لیا اور سلیکٹ کر لیا آدم کو اور نوح کو، اور ابراہیم کی اولاد کو سلیکٹ کر لیا اور عمران کی اولاد کو سلیکٹ کر لیا، چن لیا. آدم پہلے انسان ہوں یا نہ ہوں، دنیا میں پہلے لوگ موجود تھے، بعد میں آدم آئے یا پہلے آئے، ان سارے اختلافات میں ہم پڑھنے والے نہیں ہیں. لیکن بہرحال آدم پہلے نبی نہیں تھے، یہ واضح رہے کہ 124,000 پیغمبروں میں حضرت آدم کا نام تو پہلے لیا جاتا ہے کہ سب سے پہلے نبی اور سب سے پہلے رسول حضرت آدم بنے. مگر آدم بھی کسی کا کلمہ پڑھ کے آدمی بنائے گئے. اور ہمارے سرور کائنات نے یہ ارشاد فرمایا کہ کنت نبیا و آدم و بین الماء والتین. میں نبی تھا اور آدم آب و گل میں تھے، یعنی پانی اور مٹی کے درمیان تھے. آدم کا پتلا بنا نہیں تھا، اور اس زمانے میں بھی میں نبی تھا. یہ نہیں فرمایا کہ میں تھا اور آدم نہیں تھے. تھا اور نبی تھا میں فرق ہے. سال بھر اگر ایک آدمی سے بڑا ہے تو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں تھا اور یہ نہیں تھے،
लेकिन एक आदमी कहता है मैं प्रिंसिपल था और ये नहीं थे, इसका मतलब यह है कि बड़ा लंबा फर्क है दोनों में। इसलिए साल भर की एज में आदमी प्रिंसिपल नहीं बन जाता है। हुजूर ये नहीं कहते मैं था और आदम नबी थे, आदम नहीं थे, नहीं मैं नबी था। तो या हुजूर ये तो बताइए नबुवत कब मिली है, ये नबुवत कब मिली जो आप नबी थे? क्या मैं नबी था और आदम पानी और मिट्टी के बीच में थे, यानी आदम का पुतला बना नहीं था और मैं नबी था? तो आदम में और हुजूर में बड़ा फर्क है। हम जितने भी हैं हम आदम की औलाद हैं। जितने यहां बैठे हैं, जितने दुनिया में रहते हैं, जितने कोनों में, शहरों में, इलाकों में, देहातों में, जहां जहां भी नस्ल इंसानी है, ये सब आदमी हैं। आदमी माने आदम वाले, आदम की औलाद। तो रसूल कहते हैं मैं नबी था और आदम पानी और मिट्टी में थे। तो अब एक बात का हमेशा ख्याल रखिएगा, जिंदगी में कभी दिमाग से निकलने ना पाए कि हम हैं आदम के बेटे और आदम बने नहीं थे जब रसूलुल्लाह नबी थे, लिहाजा हमारा और रसूल का कोई कंपैरिजन नहीं है। हम तो हम हैं, हम तो आदम की औलाद हैं। खुद आदम भी ये नहीं कह सकते कि मैं मोहम्मद जैसा हूँ। इसलिए कि आदम बने नहीं थे और मोहम्मद नबी थे। और एक नुक्ता और मैं पढ़ चुका हूँ मगर फिर दोहरा दूं, इसलिए कि ये सबक बार बार दोहराए जाने के हैं, एक दफा में काफी नहीं होता, पढ़ लेना। कि कभी भी हसन हुसैन के मुकाबले में ना आ जाइएगा, वरना वो रुसवाई होगी जो सुबह कयामत तक यादगार रह जाएगी। वो रुसवाई होगी जो सुबह कयामत तक यादगार रह जाएगी। इसलिए कि हम आदम के बेटे हैं, वो मोहम्मद के बेटे हैं। सबसे पहले जिसका नूर खल्क किया गया और सबसे पहले जो बनाया गया। अज़मत रसूल को समझने की कोशिश करे दुनिया कि अज़मत रसूल है क्या। कहते अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले जो कुछ कायनात में अल्लाह ने खल्क किया वो मेरा नूर था। अब मेरे पास लफ्ज़े नहीं है जो मैं एक्सप्लेन करूं कि कायनात में सन्नाटा था तो गलत है, सन्नाटा मखलूक है। कायनात में वीरानी बरस रही थी, गलत, वीरानी मखलूक है। कायनात में अकेलापन था, गलत, अकेलापन मखलूक है। दुनिया खाली पड़ी हुई थी, दुनिया मखलूक है। अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, यहाँ पर आम की अकल भी शशदर हो जाती है, लफ्जों का दम भी टूट जाता है, बयान की ताकत भी सल्ब हो जाती है कि कुछ न था। और ये कुछ का लफ्ज जो है ये भी हमारी मजबूरी है। कि हम अपने मजमे को समझाएं क्यों कर और अपने मजमे को बताएं क्यों कर, लिहाजा कुछ का लफ्ज जो है ये हमारी मजबूरी में शामिल है, वरना ये कुछ भी सही नहीं है। अल्लाह ही अल्लाह, बस अल्लाह। कदा कुन तो कंजम मखफिया फाय वक्त रफ फलकतुल खल्क लकया रफ, ये इरशाद रब्बानी है हदीस कुदसी। मैं एक छिपा हुआ खजाना था, मेरी मशीयत में गुजरा कि मैं पहचाना जाऊं।
تو میں نے کائنات کو خلق کیا کہ دیکھو مجھے پہچانتا کون. تو سب سے پہلے جو چیز خلق کی گئی وہ ایک نور تھا. نور خلق ہوا, کب خلق ہوا معلوم نہیں, اس لیے کب موجود نہیں تھا. کہاں خلق ہوا معلوم نہیں, کہاں موجود نہیں تھا. کتنے دن میں خلق ہوا معلوم نہیں, دن موجود نہیں تھے. اب ایک نور وجود میں آیا اللہ کے علاوہ, ایک اللہ اور ایک نور. اللہ نے اس نور کو پڑھایا, کتنے دن پڑھایا اللہ جانے, کتنا پڑھایا اللہ جانے. اتنا پڑھا دیا جتنا خالق مخلوق کے ظرف میں جتنی گنجائش ہے اتنا پڑھا دیا, اتنا پڑھا دیا. اور اب اس کے بعد زمین بنی, آسمان بنا, ہوائیں بنی, فضائیں بنی, ستارے بنے, چاند بنا, سب کچھ بنا, پوری کائنات بنائی گئی, مکان پورا محل بن کے تیار ہوا. اور اس کے بعد فرشتے خلق کیے گئے. تو جو فرشتے خلق کیے گئے تو اب ان کی زبانی سنیے یہ کیا ہوا. جب وہ خلق ہوئے تو چونکہ وہ ملک تھے اور بے خطا تھے, لہذا اس کا تو امکان نہ تھا کہ وہ کسی اور کو سجدہ کریں. یہ نور سامنے جگمگا رہا تھا تو رسول کہتے ہیں کہ جب فرشتے خلق ہوئے تو ہم منہ میں یسجدو, انہوں نے ارادہ کیا کہ ہم کو سجدہ کریں. خلق ہو کے جو لوگوں نے نور کی چمک دمک دیکھی, مخلوق نور کی, خالق کا نور نہیں, مخلوق نور کی چمک دمک دیکھی تو ارادہ کیا کہ سجدہ کریں. فرمایا فسبحنا فسبحت الملائکہ, ہم نے تسبیح شروع کی, بس ہمارے ساتھ ملائکہ نے تسبیح شروع کی. جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ سبحنا جو ہے وہ جمع کا صیغہ ہے, ہم نے, ایک لفظ ہے میں نے تسبیح شروع کی اور ایک لفظ ہے ہم نے تسبیح شروع کی. فسبحنا, ہم نے تسبیح شروع کی, پلورل استعمال ہو رہا ہے جمع, اس کا مطلب ایک نے نہیں کئی نے کی. اب سمجھ میں آیا کہ 14 اگر تسبیح نہ کرتے تو فرشتے بھی نسیری ہوتے. فسبحنا فسبحت الملائکہ, ہم نے تسبیح شروع کی, بس ملائکہ نے تسبیح شروع کی. ابھی آدم کے بننے کا کوئی دور دور پتہ نہیں ہے. اب اس نور کے سر پر تاج رسالت عظمیٰ کب رکھا گیا؟ زمین بننے سے پہلے کہ زمین بننے کے بعد, آسمان کے خلق ہونے سے پہلے کہ آسمان کے خلق ہونے کے بعد؟ یہ بات ہماری نالج میں نہیں ہے اور اس کے لیے ہم کوئی زبان نہیں کھول سکتے. لیکن ایک بات جو ہم کو قرآن نے بتائی وہ ہم جانتے ہیں کہ جب رسول کی رسالت کا ذکر کافروں کے درمیان آیا تو قرآن میں آیت اتری کہ یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. یہ جو کافر ہیں یہ کہتے ہیں آپ رسول نہیں ہیں, آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ہمیں تمہاری پرواہ نہیں ہے, ہماری گواہی کے لیے اللہ کافی ہے اور وہ کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے.
تو معلوم کوئی بندہ ایسا تھا اس وقت جب آدم بھی خلق نہیں ہوئے تھے جس نے پوری کتاب پڑھ لی تھی؟ کوئی پوری کتاب پڑھے بیٹھا تھا اس وقت بھی جب آدم کا آب و گل میں بھی نہ تھے، پتہ نہیں تھے کہ نہیں تھے، زمین بنی تھی کہ نہیں بنی تھی، پانی خلق ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا، آسمان بنے تھے کہ نہیں بنے تھے، بس ہمیں نہیں معلوم، مگر کوئی صاحب بن چکے تھے جنہوں نے پوری کتاب کا علم حاصل کر لیا تھا، وہ رسالت نبی گواہی دینے کے لیے کافی ہیں۔ ومن عندہ علم الکتاب، جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے، پوری کتاب کا علم ہے، عالم، ہاں کوئی جاہل واہل نہیں آئے گا گواہی دینے کے لیے، عالم آئے گا گواہی دینے کے لیے، اللہ کافی ہے اور وہ کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے۔ اب یہ پتہ لگانا پڑے گا کہ وہ کون صاحب تھے جن کے پاس پوری کتاب کا علم تھا، اس لیے کہ پیغمبروں سے جب ہم نے پوچھا کیا آپ کو پوری کتاب کا علم ہے تو انہوں نے تو انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو نہیں معلوم، پوری کتاب کا علم تو ہمیں نہیں ہے۔ کوئی اتنا کہہ کے رہ گیا کہ صرف ایک آیت کا علم ہمیں ملا ہے، اب ایک آیت کا علم ملا ہو یا دو آیتوں کا علم ملا ہو، پوری کتاب کا علم کسی کے پاس نہیں، تو یہ تھے کون صاحب جن کے پاس پوری کتاب کا علم تھا؟ اب بار بار جب ذہن دوڑایا تو دماغ نے کہا کہ اما کہیں یہ وہی تو نہیں تھے جو اس دن ممبر بیٹھے ہوئے سلونی کہہ رہے تھے، اس لیے کہ عزیزان گرامی جملہ دیکھنے میں چھوٹا ہے، یہ آپ نے بچپن سے مجلسوں میں سنا ہوگا کہ مولا نے فرمایا سلونی قبل ان تفقدونی، جو چاہے مجھ سے پوچھ لو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان سے اٹھ جاؤں۔ دیکھنے میں جملہ بہت چھوٹا جملہ لگتا ہے، اور عام طور سے دماغ میں تصور یہ آتا ہے کہ یہی شرابرہ کے مسائل، نماز کے مسائل، روزے کے مسائل، روزے حج کے مسائل، زکات و خمس کے مسائل، میراث کے مسائل جو مولویوں سے پوچھے جاتے ہیں عام طور سے، انہی کا اشارہ ہے مولا کی طرف کے پوچھ لو۔ لیکن اگر آپ جملے کی بلاغت دیکھیے تو اس کے اندر اتنا بلیغ جملہ ہے کہ دنیا کا کوئی علم اس کے اندر سے چھوٹا ہی نہیں۔ سلونی، پوچھ لو، مجھے مولویت کی کوئی بات نہیں پوچھنا، مجھے کیمسٹری کی ایک بات پوچھنا ہے، سلونی کے دائرے میں آتا ہے۔ آپ کو فزکس کی بات پوچھنا ہے، سلونی کے دائرے میں آتا ہے۔ ان کو بایولوجی کی بات پوچھنا ہے، سلونی کے دائرے میں آتی ہے۔ ان کو کاسمالوجی کی بات پوچھنا ہے، سلونی کے دائرے میں آتی ہے۔ ان کو زوالوجی کی بات پوچھنا ہے، سلونی کے دائرے میں آتی ہے۔ کائنات کے جتنے علم ہیں سب سلونی کے دائرے میں آتے ہیں۔ تو ایک طرف سلونی کے دائرے میں سب آتا ہے، اور دوسری طرف کتاب کہتی ہے لا رد بن ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خوشکتر ایسا نہیں جو کتاب مبین میں نہ ہو۔ تو معلوم ہے یہی وہ ہے جس کے سینے میں پوری کتاب اتری ہوئی ہے۔ سلونی، ایک ہی دنیا میں ایسا گزرا ہے، تاریخ عالم و آدم، اس شخص کو کہاں ڈھونڈے گی اور اس شخص کو کہاں پائے گی جو سرے ممبر کوفہ بیٹھ کے سلونی کہہ رہا ہے؟ یہ علم کا زور ہے۔ یہ علی نے کہا کہ اگر میں اپنا علم ظاہر کروں تو لوگ یوں کانپنے لگیں
جیسے گہرے کنوؤں میں رسیاں کاپتی ہیں. عزیزان گرامی، یہ مولا کائنات کے علم کی بات جہاں تک آئی، تو جو مسئلہ آیا اور جو پیچیدگی آئی اور جو دشواری آئی وہ یوں حل کر دی گئی جیسے کچھ تھا ہی نہیں. علی اپنے باغ میں کام کر رہے ہیں، اپنی زمین پر خدمت انجام دے رہے ہیں، دنیا اپنے راستے پر جا رہی ہے، علی مدینے کے سبرب میں بیٹھے ہوئے اپنی زمینوں کے اوپر کاشتکاری وغیرہ کام کر رہے ہیں، پیچیدہ مسائل اٹھتے ہیں، لوگ ادھر ادھر ٹھوکرے کھا کے علی کے دروازے تک پہنچتے ہیں، علی کبھی کنواں کھودتے مل رہے ہیں، کبھی درختوں کی کیاریاں بناتے مل رہے ہیں، کبھی زمین کے اوپر کوئی اور خدمت انجام دیتے مل رہے ہیں، اور عالم یہ ہے کہ ہاتھوں میں مٹی بھی بھری ہوئی ہے. حیرت نہ کیجیے گا اس بات کے اوپر، وہ شان ہے سلونی، یہ انکسار ہے. اب سمجھے آپ ابو تراب کے معنی کیا ہے. ہاتھ میں مٹی بھری ہوئی ہے اور وہ آیا پوچھنے کے لیے، یا علی یوں سے یوں مسئلہ ہے، یہ ہے یہ ہے. کہا دیکھو یہ ایسا ایسا ایسا. اسی لمحے، اسی منٹ، اسی سیکنڈ اس کو سیٹسفیکٹری جواب دے دیا. وہ مدتوں سے الجھا ہوا تھا، پریشان تھا، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں. اس کو جو اتنا آسانی سے جواب مل گیا تو وہ اپنے کو کنٹرول نہ کر پایا. اس نے کہا یا علی، اتنی آسانی سے آپ نے اتنے بڑے مسئلے کا جواب دے دیا. ایک تنکا زمین میں، باغ میں تنکے ان کے پڑے رہتے ہیں، تنکا اٹھایا، کہیں گے دیکھو یہ کیا ہے. کہیں گے تنکا ہے. کہا تم نے یہ نہیں کہا کہ اتنے آسانی سے آپ نے اس کو اٹھا لیا؟ یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے. کہا وہ جیسے تمہارے لیے تنکا اٹھانا ویسے لیے میرے سارے مسائل. دوسرا آیا، اس نے اسی طریقے سے کوئی پیچیدہ سوال کیا، کوئی مشکل ترین سوال کیا، اس کو سوال کا جواب دیا، وہ بھی حیرت میں آ گیا. یا علی، آپ نے نہ سوچا نہ سمجھا نہ غور کیا نہ ٹائم لیا، فٹ سے جواب دے دیا اتنے جلدی. آخر کتنا علم ہے آپ کے پاس، کیا معاملہ کیا ہے؟ خاک میں بھرا ہوا ہاتھ تھا، مٹی بھری ہوئی تھی، سامنے کر دیا. گن کے بتاؤ اس میں انگلیاں کئے ہیں؟ ان کا پانچ. کہا نہ تم نے گنا نہ سوچا نہ غور کیا نہ ٹھہرے نہ دماغ لگایا، تو اسے کہہ دیا پانچ. کہیں گے یہ بھی کوئی چیز ہے، سامنے کی بات ہے. کہا جیسے تمہارے لیے ہاتھ سامنے ہے ویسے علوم اولین و آخرین میرا سامنے. یہ ہے صاحب سلونی. تو کو قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. کہہ دیجئے کہ گواہی کے لیے اللہ کافی ہے اور وہ کافی ہے جس کے پاس علم کتاب ہے. اب انصاف سے بتائیے، جو قوم اتنے بڑے عالم کو چھوڑ دے اس کے مقدر میں جہالت نہ آئے گی تو کیا آئے گا؟
یہ تو الزام ہے ہم پر کہ فضائل علی میں مبالغہ کرتے ہیں، حد سے سوا کر دیتے ہیں، مشکل کشا کہتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں، ارے صاحب خدا بنا دیتے ہیں، مختلف قسم کے الزامات لوگ لگاتے ہیں، حالانکہ نہ خدا بنا دیتے ہیں نہ رسول بنا دیتے ہیں۔ ہم آج بھی کہتے ہیں کہ خدا کے بندے تھے علی، رسول کے امتی تھے علی، لیکن پہلے خدا اور رسول کو سمجھ لو پھر علی کو سمجھو۔ جب بندہ ایسا ہے تو خدا کیسا ہوگا، جب امتی ایسا ہے تو رسول کیسا ہوگا، لیکن جب ہم کہتے ہیں وہ تو صاحب زبان کیا گیا خندق ہے، جو چاہتے ہیں کہہ دیتے ہیں، جاتے ہیں پھول دیتے ہیں، یہ پھول دیتے ہیں وہ پھول دیتے ہیں، یہ نہ وہ۔ لیکن آج تک کوئی دنیا میں پیدا نہ ہوا 1400 برس میں جو علم علی پر اعتراض کرے، اور ہر مسلمان نے سر جھکا کے یہی کہا کہ علی سے بڑھ کے عالم نہیں، علی سے بڑھ کے عالم نہیں۔ دیکھیے میاں، علم کا مسئلہ بھی سمجھ لیجئے کیا ہے، اور یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے اور یہ بڑا خطرناک مسئلہ بھی ہے، اس کو آپ محض کھیل نہ سمجھیے گا۔ تین طرح کے لوگ ہوتے ہیں دنیا میں، ایک وہ ہیں جن کو کسی چیز کا علم ہے، کسی چیز کا بھی، سب کا علم نہیں، وہ تو علی کو تھا نہیں، کسی چیز کا بھی علم، میڈیکل سائنس جانتا ہے مثلا، قانون جانتا ہے، انجینئرنگ جانتا ہے، کوئی لٹریچر جانتا ہے، کوئی لینگویج جانتا ہے۔ ایک وہ ہے جس کو کسی چیز کا علم ہے، وہ عالم ہے۔ کون ہے وہ؟ وہ عالم ہے جو ایک چیز جانتا ہے۔ ان کا یہ ہارٹ اسپیشلسٹ ہے، تو دل کی جو بیماریاں ہیں اور دل کے جو مسائل ہیں ان سے واقف ہیں۔ ان کا یہ کون ہے؟ ان کا یہ انکم ٹیکس کے بہت بڑے وکیل ہیں۔ تو انکم ٹیکس کے جو قاعدے ہیں، قانون ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے، کیوں کر ہے کیا ہے، یہ سب چیزیں جانتے ہیں۔ تو ایک وہ ہے جو عالم ہے، اور ایک وہ ہے جو جاہل ہے، جو نہیں جانتا، اور اس کو اس بات کا احساس بھی ہے کہ میں نہیں جانتا، میں جاہل ہوں، مجھے نہیں معلوم کہ میڈیکل سائنس کیا ہے۔ تو کسی کو اگر ہارٹ کی تکلیف ہے تو میں نہیں بولوں گا، اس لیے میں ہارٹ کی بیماریوں کو، ہارٹ کے امراض کو، ہارٹ کے مریض کو کیا پرہیز کرنا چاہیے ہے، کیا میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے، مجھے معلوم ہی نہیں ہے، تو بولوں گا کیا؟ کسی کو انکم ٹیکس ریٹرن داخل کرنا ہے تو میں بولوں ہی گا نہیں، مجھے معلوم ہی نہیں، میں جاہل ہوں اس میں۔ ایک وہ ہے جو جاہل ہے، یہ دونوں قسمیں جو ہیں بے ضرر ہیں۔ عالم ہے تو اس کے علم سے فائدہ اٹھاتے ہیں لوگ، جاہل ہے تو چپکا بیٹھتا ہے بیچارا کہ بھائی مجھے تو معلوم نہیں۔ یہ چھت میں اگر سلیب لگنا ہے تو کیسے بیم پڑیں گے، کیا ہوگا، کیوں کر ہوگا، کہ بھائی مجھے کچھ نہیں معلوم، کہاں کہاں پلر دیے جائیں گے، کون کون سے پلر ہٹیں گے، کون کون سے بنیں گے، کہ بھائی ہم انجینئر نہیں ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ چلو یہ بھی ٹھیک ہے۔ ایک وہ ہوتا ہے کہ جو جانتا نہیں ہے مگر سمجھتا ہے کہ میں سب جانتا ہوں، جو ہوتا تو ہے جاہل مگر بنتا ہے عالم، اس قسم کا نام ہے جہل مرکب۔ کیا بات ہے، اس قسم کا نام ہے جہل مرکب۔
जहले मुरक्कब वाले आपको सोसाइटी में बहुत मिलेंगे। तजुर्बा करके देखिए, एक मर्तबा किसी महफिल में अपनी किसी बीमारी का तस्करा करके देख लीजिए, इतने नुस्खे लिखे जाएंगे और इतनी दवाएं बताई जाएंगी और इतने कैप्सूल और इतनी टेबलेट रिकमेंड होंगी कि अगर आप लिखने बैठिए तो एक किताब हो जाए। ये कौन लोग हैं? ये जहले मुरक्कब हैं। इसकी किस्म हर मैदान में है, मेडिकल साइंस में भी है, कानून में भी है, इंजीनियरिंग में भी है, हर जगह है, मगर मजहब में इसकी जितनी जबरदस्त किस्म पाई जाती है उतनी किस्म किसी की नहीं है। एक किताब भी मजहब की पढ़ी नहीं, बहस करने के लिए बैठ गए, जनाब मेरे ख्याल में तो ये सही नहीं है, जनाब मेरे ख्याल में तो ये सही है। हम जिन्होंने पूरी पूरी जिंदगियां वक्फ कर दी, जिन्होंने इल्म कलाम के ऊपर किताबें लिख दी, जिन्होंने इल्म फिका के ऊपर अपनी जिंदगियां पूरी पूरी गुजार दी, अपनी जानें दे दी, अपने गले कटवा दिए, वो कुछ ना हुए। और आपने दो हर्फ भी ना पढ़े, आप सब कुछ हो गए। एक करो वो है जो मुंह फुलाए चला रहा है, जनाब मैंने तो किताब में कहीं पढ़ा नहीं। अरे आपने कई किताब में पढ़ी हैं, कई दर्जन किताबें पढ़ी हैं, कई लाइब्रेरियां पढ़ी हैं आपने, क्या पढ़ा है जो आपने किताब में नहीं पढ़ा? दूसरे आए, कहा किताब में ही लिखा है। कौन सी किताब में लिखा है? मोतबर है, गैर मोतबर है, ऑथेंटिक है, ऑथेंटिक नहीं है, उसका लिखने वाला कौन है, क्या पोजिशन है, कुछ भी नहीं। तो अजीजान गिरामी, ये जहले मुरक्कब की किस्म जो है इसने बर्बाद करके रखा है मजहब को और नौजवानों को गुमराह करते हैं। एक बहुत बड़ा तबका हमारे पास ऐसा है जो नौजवानों को गुमराह करता है। जनाब देखिए यूं से यूं नहीं है, और जनाब मौला के मामले में मैं मुरव्वत करने वाला नहीं हूं, और जनाब फुला मामले में ये नहीं हूं। ये जहले मुरक्कब है। आपने पढ़ा कितना है, आपने जाना कितना है, आप उलमा को समझते क्या है? अस्सी अस्सी बरस के, नब्बे नब्बे बरस के आलिम जिन्होंने अपनी पूरी पूरी जिंदगियां गुजार दी बाबे मदीनतुल इल्म के ऊपर बैठ के, तो कुछ ना हुए। आपने तोहफतुल अवाम भी ठीक से पढ़ी नहीं, आप सब कुछ हो गए। अज़ीज़ान गिरामी, इस्लाम की बर्बादी का राज यही है, इस्लाम की तबाही का राज यही है, नौजवानों के भटकने का राज यही है कि एक तबका जहल मुरक्कब का पैदा हो जाता है जो आने के बाद ऐसी ऐसी बातें करता है कि जिसको कुछ नहीं मालूम है, न खुदा के लिए उसको इल्म है न रसूल के लिए। हमारे पास दो इल्म है, एक इल्म फिक्र है, एक इल्म कलाम है। इल्म कलाम बहस करता है अकायद से, तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत, कयामत, पांच चीजें जो हमारे अकीदे में हैं, इससे इल्म कलाम बहस करता है। और इल्म कलाम में आपको ये चीजें मिलेंगी। इल्म फिक्र जो है वो आमाल से बहस करता है, नमाज, रोजा, हज, जकात, खुम्स, जिहाद, मीरास और इसी तरह निकाह, तलाक, मामलात, तहारत, इन तमाम चीजों से इल्म फिक्र बहस करता है। आपने न इल्म फिक्र पढ़ा, खैर से न इल्म कलाम पढ़ा,
बैठ गए बड़े जबरदस्त अल्लामा देहर बन के। जनाब मैं तो ये समझता हूं, और दो चार उनके वैसे ही मुरीद, जैसे पीर वैसे ही मुरीद, ये आप तो ठीक समझते हैं, और लगे एक एक को गालियां देने के लिए। ये तबका बड़ा खतरनाक तबका है, इसको अपने को कंट्रोल करना चाहिए, इसको सोचना चाहिए, इसको पढ़ना चाहिए, इसको मालूमात फराहम करना चाहिए, इसको पूछना चाहिए। महाराज किराम किराम की शान में गुस्ताखियां हो रही हैं, एक आफत जुटी हुई है जिसके जो मुंह में आ रहा है कह रहा है। ये हमारी कौम किधर जा रही है, ये कौम किधर बेलगाम हो रही है। ये अहले बैत की मानने वाली कौम है, ये हुसैन पर रोने वाली कौम है, ये आजादार कौम है जिसका ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है, ये किधर जा रहे हैं लोग, सोचने काबिल बात। अजीजाने गिरामी, इस्लाम में सारी बर्बादी जो है वो जहल मुरक्कब की वजह से है। इस्लाम की कहानी सुनिए जो मैं आपसे आज कर रहा हूं। इस्लाम में इल्म था अली के पास, सियासी मसाले ने अली को छोड़ दिया तो इल्म तो इधर से गया, जो नहीं जानते थे वो चुपके रहे, चलिए वो बोले नहीं। अब दरमियान में वो तबका पैदा हो गया जो जहले मुरक्कब था, उसने जो रवायतें बयान करना शुरू की और हदीसें करना शुरू की और बयानात करना शुरू किए, उसके अंदर इस्लाम में जो आज इतनी तबाही आई है, ये तबाही उस जहले मुरक्कब की वजह से है। इस्लाम दीन अम है, इस्लाम दीन सुलो है, इस्लाम के माने शांति, इस्लाम के माने अमनो अमान, इस्लाम के माने सुकून। इस्लाम गले काटने का नाम नहीं है, इस्लाम जबा करने का नाम नहीं है, इस्लाम नारे तकबीर बयान कर करके लोगों की गर्दनें उड़ा देने का नाम नहीं है, इस्लाम दहशतगर्दी का नाम नहीं है। मगर बदनसीबी से जहल मुरक्कब ने इस्लाम की जो तस्वीर पेश की है उससे आज इस्लाम सारी दुनिया में बदनाम हो रहा है। ये बदनामी दरे अहले बैत छोड़ के हो रही है। अगर अहले बैत से वाकफियत होती और अहले बैत का दामन हाथ में होता तो आज मुसलमान एक दूसरे का मुहाफिज होता, आज पड़ोस में एक दूसरे की खबरगिरी करता, आज एक दूसरे का साथ देता, एक दूसरे का सहारा देता। एक तरफ दुनिया की जागती चली जाती है, हमारे बचपन में, हमारे लड़कपन में, हमारी जवानी में दुनिया सो रही थी। इराक में क्या हुआ हमें मालूम नहीं, तीसरे चौथे दिन अखबार में खबर आई, ईरान में क्या हुआ हमें पता नहीं, चार छह दिन बाद कोई इत्तला आई, अफगानिस्तान में क्या हुआ हमें नहीं मालूम, कुछ मालूम होता था कुछ नहीं मालूम होता था। आज उसी मिनट इंटरनेट, नए आलात, नए वसाइल, हर एक के वीडियो, हर एक के मोबाइल पर वीडियो फिल्म मौजूद है, गर्दन कट रही है, अल्लाह अकबर का बैनर लगा है, अल्लाह अकबर कह के गर्दन काट रहे हैं। ये इस्लाम है, ये दीन है, ये मजहब है। गर्दने उड़वा देना इस्लाम का नाम है, ये रसूल की तालीम है। और अगर ऐसा ही दीन है तो इस दीन से फायदा क्या इंसानियत को, ये तो इंसानियत के लिए मुस्तकिल डेंजर है, खतरा है। अजीजाने गिरामी, ये जहले मुरक्कब की देन है ये इस्लाम, कि वो मुल्ला जिनको कुछ मालूम नहीं था उन्हें न जाने कहां कहां से पढ़ के फलसफे ईजाद कर लिए कि जो तुम्हारे एंटी हो उसकी गर्दन उड़ा दो। कुरान इसके खिलाफ कहता है, मैं इतने बड़े मजमे में चैलेंज कर रहा हूं, मेरी आवाज जहां तक जा रही हो।
कुफार हैं, हम मार रहे हैं। वाह सुभान अल्लाह, इंसान तो हैं। आप इंसानों का खून बहाएंगे मुसलमान बन के, बड़े खरे मुसलमान चोटी पर के ढाटे बंधे हुए, डाढ़ियां बढ़ी हुई, मूछे मुंडी हुई, बात यह है कि चंद एक के सिवा कोई मुखालिफत में आवाज देने वाला नहीं, कोई बोलने वाला नहीं। उलमा इस्लाम खामोश, इल्ला मादूदे चंद बहुत कम अखबारात में बमुश्किल बयान आते हैं कि ये इस्लाम नहीं है। अजीजाने गिरामी, अगर हकीकत इस्लाम समझना है तो हमसे समझिए, हम आपको करबला की रोशनी में इस्लाम समझाएंगे। यहाँ दुश्मन का गला नहीं काटा जाता है, दुश्मन को पानी पिलाया जाता है। करबला समझाएगी इस्लाम क्या है, रसूलुल्लाह समझाएंगे इस्लाम क्या है, मौला अली समझाएंगे इस्लाम क्या है, जिहाद फी सबीलिल्लाह कैसे होता है। ये जिहाद नहीं है, ये जुल्म है, सरासर नाइंसाफी है। आज बदनसीबी से मुसलमानों से मतलब नहीं, मुसलमानों से मतलब नहीं, फिर क्यों हर मामले में मुसलमान का नाम आता है। हिंदुस्तान में पकड़े जाते हैं तो मुसलमान, पटने में बम का धमाका हुआ मुसलमान, मतलब नहीं मुसलमानों से। हम खुद कहते हैं मुसलमानों से मतलब नहीं, सब मुसलमानों से मतलब नहीं, मगर फिर भी कोई एलिमेंट ऐसा है जरूर मुसलमानों के अंदर जो ये सब कर रहा है। और छोड़ दीजिए हिंदुस्तान को कि हिंदुस्तान में सियासी या मजहबी तासुब की बुनियाद पर मुसलमानों का नाम लिया जाता है। अफगानिस्तान में कौन से काफिर जाते हैं, इराक में कौन से काफिर जाके बगदाद में बम के धमाके करते हैं, दमिश्क में कौन से काफिर जाते हैं, ईरान में किन काफिरों ने धमाके किए हैं, ये कौन लोग करते हैं, ये मुसलमानों में कौन से तबका पैदा हो रहा है। अजीजाने गिरामी, हमसे कोई क्या बात करेगा, हमें पेश नजर तारीख है, हमने तारीख की स्टडी की है। मौला अली जब रस्ते इख्तदार पर आए तो उस वक्त मुसलमानों ही में दो तबके हो गए, एक वो जो पुरो अली था जो अली की तरफ से लड़ रहा था, एक वो जो एंटी अली था और अली से लड़ रहा था। चुनांचे अगर आप तारीख पढ़ेंगे तो आपको ये चीज तफसील से मिल जाएगी कि पुरो अली कौन लोग थे जो अली इब्ने अबी तालिब की तरफ से लड़ रहे थे, और एंटी अली कौन लोग थे जो अली के खिलाफ लड़ रहे थे। उसके बाद इस्लाम में एक तबका डेवलप किया गया शाम में, जो दहशतगर्दों का तबका था, टेररिस्ट का तबका था। इस तबके का नाम रखा गया खवारिज,
یہ اسلام میں جہل مرکب کی پہلی مثال تھی. خوارج, خوارج جمع ہے خارجی کی, خارجی وہ جو خارج کر دیا جائے, ایکسپیل کر دیا جائے, نکال دیا جائے, وہ خارجی ہے عربی زبان میں. خوارج اس لیے خوارج کہلائے کہ انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا کہ علی اسلام سے خارج ہو گئے ہیں, لہذا پلٹ کے تاریخ نے ان سے یہ انتقام لیا کہ ان کا نام ہی خارجی ہو گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, جو مولود کعبہ ہو اور جو شہید مسجد ہو اس پر یہ الزام لگانا کہ اسلام سے خارج ہو گیا. اس کے اندر ایک شخص گزرا ہے جس کا نام تھا بزر ابن ارتاد, یہ کمانڈو تھا اور شام کا پروردہ تھا. اس نے حضرت علی کے بارڈرز کے اوپر گاؤں اور دیہاتوں میں جا کے عورتوں اور بچوں اور کمزور بڈھوں کا اس بے دردی سے قتل کیا ہے اور اس بے دردی سے خون بہایا ہے کہ بچوں کو لیتا تھا ان کی گردنیں کاٹ دیتا تھا, حاملہ عورتوں کی شکم چاک کر دیتا تھا, بڈھوں کو قتل کر دیتا تھا. اس نے بے انتہا خون بہائے ہیں اور بے انتہا خون ریزی کی ہے. یہاں تک کہ یہی وہ طبقہ تھا, سنیے گا, یہی وہ طبقہ تھا جو مولا علی کے سامنے جنگ نہروان میں آیا. جنگ نہروان جو لڑی مولا نے وہ خوارج سے لڑی ہے. بہت سمجھایا, بہت سمجھایا, بہت سمجھایا. 15,000 کا لشکر لے کے آئے تھے, 11,000 واپس چلے گئے. اب دل ان کے بدلے کے نہیں بدلے, بہرحال واپس چلے گئے. 4,000 اتنے کٹر تھے کہ جو واپس نہیں گئے. جب واپس نہیں گئے تو علی نے اپنے لشکر کو حکم دیا کہ ان کو تلواروں پر رکھ لو. لشکر والے تلواریں لے کے بڑھے اور اس کے بعد پلٹ آئے. کہا یا علی وہ تو قرآن پڑھ رہے ہیں. قربان جائیے دنیا میں کوئی جواب نہیں دے سکتا سوائے میرے مولا کے, کوئی جواب نہیں دے سکتا اس کا سوائے مولا کے. اس لیے کہ وہ لوگ جو تھے ان کی شان یہ تھی تو ان کے گلے میں قرآن حمائل تھے, وہ ہر وقت قرآن پڑھا کرتے تھے اور قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ علی کی دشمنی کا دم بھرا کرتے تھے. کہا یا علی وہ تو قرآن پڑھ رہے ہیں. مولا علی نے کہا کہ تلوار کا وار کرو ان پر, حملہ شروع کرو ان کے اوپر, کہ وہ تو قرآن پڑھ رہے ہیں. کہا قرآن ان کے حلق میں پھنسا ہوا ہے, نیچے نہیں اترا ہے. قرآن ان کے حق میں پھنسا ہوا ہے, نیچے نہیں اترا ہے. سبحان اللہ, میرے مولا آپ نے صبح قیامت تک کے لیے فیصلہ کر دیا کہ قرآن جب حلق سے نیچے اتر جاتا, جب تک حلق میں پھنسا رہتا ہے, جب تک آدمی سوکھا قرآن پڑھتا ہے اور جب دل تک پہنچ جاتا ہے تو محبت علی بن جاتا ہے. تو میرے دوستو, عالم اسلام میں آج وہی دور آ گیا, وہی خوارج کا دور آ گیا. یہاں مسجد میں بم پھوڑ دیا گیا, یہاں امام باڑے میں بم پھوڑ دیا گیا, یہاں سوسائڈ بامبر نے آن کے 10 آدمیوں کی جان لے لی, وہاں 50 آدمیوں کی جان لے لی, وہاں 40 آدمیوں کی جان لے لی. یہ جو موت کا بازار گرم ہے یہ جہل مرکب کی نشانی, یہ اسلام نہیں ہے. اسلام وہ ہے جو کربلا میں بتایا گیا, اسلام وہ ہے جو حسین نے بتایا. دنیا میں ریولوشن ہوتے ہیں, انقلاب آتے ہیں,
और हजारों की तादाद में दोनों तरफ से लोग काम आते हैं। करबला में कम से कम जाने इस्तेमाल हुई और बड़े से बड़ा इंतकाम इनकलाब आया। आप दुनिया में सोच के बताइए मुझे कोई ऐसा इनकलाब जिसकी उम्र 1400 बरस की हो। आप सोचिए कोई ऐसा इनकलाब जिसकी उम्र 1400 बरस की हो। हुसैन का इनकलाब 1400 बरस से जिंदा और पाइंदा है। वही असरात हैं, वही कैफियात हैं, वही लोगों के जज्बे हैं, वही मोहब्बतें हैं, वही मजमे हैं, वही लोग हैं। ये इनकलाब 1400 बरस से कामयाबी की मंजिलों से गुजर रहा और आज तक इसके अंदर कोई फर्क पैदा नहीं हुआ है। अज़ीज़ान गिरामी, ये इनकलाब करबला किधर पे क्या किधर गया ये? नारे नारे। ये इनकलाब कल भी जिंदा था, ये इनकलाब आज भी जिंदा है। कल भी पाइंदा था, आज भी पाइंदा है। और इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ 72 जानों का इस्तेमाल हुआ और 72 जानों के इस्तेमाल से इतना बड़ा इनकलाब रूनुमा हो गया जिसका नाम इनकलाब हुसैनी है। आज आसमान पर मुहर्रम का चांद हो गया। मुहर्रम के चांद तू आसमान पर निकला तो सही, मगर इसी चांद में मुहर्रम जहरा के घर का चांद डूब गया। मुहर्रम का चांद हो गया आज, पहली रात है आज, पहली शब है आज, बड़ी रौनक है। लेकिन 10 रातों के बाद आज की रात की वीरानी देखी नहीं जाएगी। यही वो चांद है जिसमें लैला का चांद सीने में बर्छी खा के सोया, रबाब के चांद के गले पर तीर लगा, जैनब के चांद मक्तल में डूब गए, बनी हाशिम का चांद नहर बछाने कटा के सोया और फातिमा की गोदी का चांद। हाँ अज़ीज़ान गिरामी, आवाजें बुलंद हैं आपकी। आज मुहर्रम की पहली रात है और अक्सर बेशतर मेरा रवाज ये रहा है कि मैं पहली रात में हजरत मुस्लिम का तज़किरा करता हूँ। सलाम हूँ उस बेकस पर जो कूफे में अकेला था, सलाम हो उस मजलूम पर जिसको वसीयत करने के लिए कोई न मिला, सलाम हो उस शहीद पर कि जो चारों तरफ से दुश्मनों में घिरा हुआ था। मुस्लिम तलवार चला रहे थे और दुश्मन टुकड़े हो रहा था और मोहम्मद इब्ने अशअस मलून जो सरदार था फौज का बार बार लिख रहा था उमर साद को और इब्ने जियाद को कि और फौज भेज, और फौज भेज, और फौज भेज। उन्होंने कहा वाय हो तुझ पर, एक आदमी की गिरफ्तारी के लिए 1400 आदमी दे दिया, कितने चाहता है? तो उन्होंने कहा तुम्हें क्या मालूम
سلاخانہ محمدی کی ایک تلوار ہے، جو سامنے آتا ہے وہ کٹ جاتا ہے، اور فوج بھیج. تو اس نے وہاں سے لکھا کہ بنی ہاشم ہیں، یہ سامنے کی لڑائی میں نہیں مارے جائیں گے، ان کو دھوکے سے گرفتار کرو. اس لیے راستے میں دھوکے تیار کیے گئے، گڑھے کھودے گئے. فاجدان گرامی میں مجلس تمام کر رہا ہوں، آپ کے فکر کا اندازہ لگا لوں گا. گڑھے تیار کیے گئے، اسی میں سے ایک گڑھے میں مسلم گرے، اور جب مسلم گرے تو وہ فوج آگے بڑھی جس کے ہاتھوں میں لمبے نیزے تھے. ہائے مسلم نے اخیر، جن کو چاروں طرف سے نیزے پر نیزے پڑ رہے تھے. یا عبداللہ، آپ کا سفیر کربلا کے میدان میں.